ٹویوٹا انڈس کرولا 1994 یعنی 1994 ماڈل کا جاپانی کرولا ہے جو کہ براہ فروخت ہے دوستو. بہت ہی مناسب ریٹ کے ساتھ آپ اس کو بائی کر سکتے ہیں. اس کے اونر کی طرف ایکسچینج کا آپشن بھی آپ کر سکتے ہیں, آپ گاڑی کو ایکسچینج کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ ٹائم پہ یہ گاڑی لینا چاہتے ہیں تو کچھ ٹائم ہو سکتا ہے, ایک سال سے زیادہ ٹائم ممکن نہیں ہے. سال کے اندر اندر آپ نے پوری پیمنٹ کرنی ہے. اس سے زیادہ ٹائم والے رابطہ نہ کرے, اور اگر ایک سال والے ٹائم کسی نے لینا ہے تو بالکل وہ رابطہ کر سکتے ہیں, کیش پہ بھی اس کو بائی کر سکتے ہیں. دوستو یہ 1994 ماڈل پنجاب رجسٹرڈ ہے. ایل سی ڈی ساؤنڈ سسٹم اس میں بیک کیمرے کے ساتھ موجود ہیں. گاڑی اندر سے بالکل نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہے. لانگ لاسٹنگ اور لیدر سیٹس اس کے اندر لگے ہوئے ہیں. گاڑی کی جو ریئر سیٹس ہیں یعنی پچھلی سیٹس گاڑی کے بالکل صاف ستھری ہیں. آٹومیٹک ٹرانسمیشن ہے. گاڑی میں اسپیشل الارم اسپورٹس لک والے الارم اس میں انسٹال ہے آفٹر مارکیٹ. ٹائر کی کنڈیشن آپ کو بہت زبردست ملتی ہیں دوستو, بہت خوبصورت لک کے ساتھ اوور آل یہ گاڑی موجود ہے. ڈیمانڈ جو ہے دوستو آپ لوگوں کو میں بتا رہا ہوں صرف اور صرف 10 لاکھ روپے میں آپ اس کو بائی کر سکتے ہیں. گوجرانوالہ میں یہ گاڑی کڑی ہے دوستو. رابطہ نمبر میں ڈسکرپشن میں لکھتا ہوں, اگر آپ لوگ لینا چاہتے ہیں تو یہ گاڑی ڈسکرپشن سے نمبر